مگر یہ میرے رب کا کرم ہے حبیب کے وسیلے ہم کو بلایا ہے میں نے خدا ہے کہ سوری چونی ایسا کہ سوری چونی کرو میرے آزا قدم بھرم یا طرف سے ان طرف سے یہ پہاڑی اچھن ان کی سو پہاڑ لکھ پہاڑی اوہ فرمایا نبی پاکر صحابر فرمایا ہے کسی بھی صورت میں بھی اس پہاڑ سے نیچے نہیں اترنا ہے یہ نبی پاکو ایمن تربیت کہہ رہے جہادی چھ جنگی میدان احدس متعلق فرمانا کہ یہ پہاڑ رجون من صحابنا پر ڈیوٹی لگایا دبیان کنی صورت اس میں چکے ہیں پہاڑ پر بون واسن چاہے زیانو چاہے اشہارو تو ہی ویسے انہوں بون کے مگر چونکہ یہ من پور بھائشو وائن پھیر ان کہتر پاتیا کہتروں چل تمو تمو رٹ بات شکست تم چل تم گئی فرار وائن پھیر ان بھائز ان کے مگر چونکہ امت ہو یہ پہاڑ یا لیمن باشا وہاں رہتے ہوا مالک علیمت وہاں کچھ ممکن تھی ہوئی واپس مگر کاش سبحان اللہ حضور رحمت اللہ فرمانت دامل خدی آئی تو ہی تو نقصان گشتے ہیں یہ کہ میدانی حدث من یہ تو امت ہو یہ پہاڑ یا تو کافرن کے ایک کا نظر یہ پہاڑ گو یا لے کفار سے دے انہی طرف میدانی حدث من چونکہ مسلمان ہے اس میں امساد فات طرف بوت کے امن اس پاس کنے انسان نظر کے امن اس پاس شاید چیت کرتی صاحب وہیں انہیں پاس کن پیکنگ کروئیں مگر میں دیتا ہوں ہمیں پہاڑ پیکنگ ہوئے حملہ خطرناک یہ مجھے ستت صحابہ اکرام کے شہید مسلمان کو زبردست نقصان یہ جنگ اس کو جوتا نقصان کن کن جائے سکتے ہوں جوتا نقصان نبی سے موجود یہ مجھے جنگ اس مجھے مگر تمہیں پجے گو یہ پہاڑ کوئی ہو جالے یہ تو پہاڑ بار ہو سے ہی مگر ہوں یہ جو نہیں جالے